بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج اس ویڈیو میں ہم بہنوں کے لیے نادلی شریف کا ایک ایسا روحانی عمل بیان کر رہے ہیں جسے ادا کرنے سے ان کا شوہر ہمیشہ کے لیے ان کی محبت میں مبتلا ہو کر ان کی ہر بات کو دل سے قبول کرنے پر مجبور ہوگا. یہ روحانی عمل ان بہنوں کے لیے بے حد افضل ہے جن کے شوہر اور غیر عورتوں کی وجہ سے اپنی بیوی کو طلاق دینے کا ارادہ کر رہے ہیں. ناظرین, طلاق ہمارے معاشرے میں ایک گالی سمجھی جاتی ہے. طلاق یافتہ عورتوں کو معاشرے اور خاندان میں عزت کی نگاہ سے کم ہی دیکھا جاتا ہے. اس لیے ہمارے معاشرے میں عورتوں کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کی طلاق باتوں گالی گلوچ مار پیٹ اور بے حد بدتمیزی کو برداشت کرتی رہی. مگر یہ سب کچھ برداشت کرنے کے باوجود بھی بعض افراد اپنی
بیوی کو بلا وجہ اور بے بنیاد باتوں کو بنیاد بنا کر طلاق دے دیتے ہیں. اور اس طرح ایک نیک پڑھی لکھی اور صاحب شعور عورت پر طلاق کا داغ لگ جاتا ہے. اور طلاق کے بعد کوئی خاندان فرد سے نکاح کرنے پر راضی نہیں ہوتا. بلکہ کے لیے ایسے رشتے آتے ہیں جو کہ صحیح اور موضوع نہیں ہوتا. تو اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شوہر
اور کے ساتھ کی بیوی کیا ایسی منت سماجت کرے کہ وہ طلاق کا لفظ تا زندگی اپنی زبان پر ڈالا ہے تو اسی مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنی اس ویڈیو میں نادیلی شریف کا ایسا روح عمل بیان کر رہی ہے جس کی برکت سے شوہر نہ صرف آپ کی بے حد محبت
محبت میں مبتلا ہو جائے گا بلکہ طلاق کا لفظ زندگی اس کی زبان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے نہیں آئے تو ایسی میری بہنوں کو طلاق سے زندگی تحفظ کے لیے اور شوہر کی سچ سچی محبت کو حاصل کرنے کے لیے یہ کہ وہ آستانہ سے نقش کو مکوا کر
کر اپنے پاس رکھی یا اپنی گھر میں کسی پاؤ کو محفوظ جگہ پر رکھ دیا انشاءاللہ اس نقش و مقدر کی برکت آپ کا شوہر آپ کی محبت میں ایسا مبتلا ہو جائے گا کہ آپ کی خوشی کے ساتھ اس کی خوشی ہوگی اور آپ کے غم کے ساتھ اس کا غم ہوگا۔ آپ کا شوہر نقش نادلی شریف کی برکات سے کبھی بھی آپ کی محبت کے دائرہ سے باہر نہیں نکل سکے گا، اور نہ ہی کوئی شیطانی طاقت آپ کے شوہر کو آپ کی محبت سے دور کر سکے گی۔ نقش نادلی شریف کے معجزاتی اور کراماتی روحانی اثرات سے کوئی بھی مسلمان انکار نہیں کر سکتا۔ یہ نقش آستانہ میں وہ متقی اور پرہیزگار افراد تحریر فرماتے ہیں جنہوں نے نادلی شریف کو 14 لاکھ بار تلاوت کر کے اس کا وظیفہ اکبر مکمل کیا ہوتا ہے۔ اس لیے ان بزرگوں کے ہاتھ سے تحریر نقش نادلی شریف کبھی بھی خطا نہیں جاتے۔ یہ نقش خالص مشک، امبر اور زعفران سے تحریر کیا جاتا ہے، جس کا ہدیہ 450 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ یہ 450 روپے آستانہ کا ہدیہ نہیں، بلکہ یہ مشک، امبر اور زعفران کا خرچ ہے۔ اس کے علاوہ نقش نادلی شریف حاصل کرنے کے لیے آپ کو TCS کے 250 روپے بھی الگ سے ادا کرنا ہوگا۔ نقش نادلی شریف کے فوائد و فضائل کے لیے اور اسے فری حاصل کرنے کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ نقش نادلی شریف حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں موجود نمبرز پر رابطہ کر کے یہاں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور مکمل ایڈریس لکھوائیں یا SMS کریں۔ انشاءاللہ یہ نقش مبارک 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر پہنچا دیا جائے گا۔ ناظرین، نقش نادلی شریف چاندی کی تختی پر بھی تیار کیا جاتا ہے، جو کہ بے حد افضل ہے اور کبھی خطا نہیں جاتا۔ نقش نادلی شریف کے بارے میں اگر کسی کو مزید معلومات درکار ہیں
تو وہ 0332-618-9331 پر شاہد بھائی سے رابطہ کریں۔ اس کے علاوہ بہنیں 0306-344-1786 پر آمنہ بہن سے رابطہ کریں۔ ناظرین، اگر کوئی میری بہن اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنے کے لیے اور تاز زندگی طلاق سے تحفظ کے لیے وظیفہ کرنا چاہتی ہے تو اسے چاہیے کہ وہ چاند کے پہلے جمعہ کو بعد از نماز عشاء اول و آخر 21-21 مرتبہ درود ابراہیمی تلاوت کرے اور درمیان میں 300 مرتبہ دعائے نازل علی شریف اور 1 مرتبہ سورہ جمعہ تلاوت کرے۔ یہ عمل نماز اور دیگر شرعی احکامات کی پابندی کے ساتھ 21 روز تک ادا کرے۔ 21 روز کے بعد عمل کو قائم رکھنے کے لیے آپ روزانہ نادی علی شریف کو 41 مرتبہ پڑھنے کا معمول ضرور بنا لیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے بگڑے سے بگڑا شوہر بھی آپ کی محبت میں ایسا مبتلا ہو جائے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ ناظرین، آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ سلسلہ کے بزرگوں سے صرف اپنے جائز معاملات میں روحانی رہنمائی کے لیے ہی رابطہ کریں۔ جوا، طلاق، بغض و عداوت، غیر شرعی محبت اور پرائز بانڈ وغیرہ جیسے غیر شرعی اعمال کے لیے آپ سلسلہ کے بزرگوں سے رابطہ نہ کریں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین سم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔